अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपकी कहानी सितारों की ज़बानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बात करेंगे बुर्ज दिलों के बारे में, यानी एक्वेरियस। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ और देखते हैं आज हम इनके बारे में क्या जानेंगे। लेकिन इससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। बुर्ज दलू यानी एक्वेरियस की शख्सियत। 21 जनवरी से 19 फरवरी के दरमियान पैदा होने वालों का बुर्ज दलू यानी एक्वेरियस है। ये बुर्जों में 11वां बुर्ज है और इसका हाकिम सैयारा यूरेनस है। ख़ासियत के एतबार से मुज़क्कर है और इसकी शबीह घड़े जैसी है। ये बुर्ज जिद्दत पसंदी, इंफरादियत और रोमांस की अलामत है। बुर्ज दलू के लोग हसीन और गोरे चिट्टे होते हैं। जिस्म दोहरा होता है, ताकतवर, चेहरा बड़ा, जाज़िब नज़र, पुरकशिश, नैन नक्श ठीके, मिजाज के गरम और ज़बान के मीठे होते हैं। इंफरादियत पसंद होते हैं, दिलो दिमाग के बड़े साफ़ और दोस्तों के लिए बड़े पुरकशिश होते हैं। हर काम पहले सुलह सफाई और प्यार से करते हैं, लेकिन अगर काम सुलह सफाई से ना बने तो फिर सख्ती पर उतर आते हैं। दुश्मन हमेशा इनकी शख्सियत से खाइफ रहता है। मिजाज और हालत एक सी नहीं रहती, बल्कि घड़े की तरह घूमते रहते हैं। इनके पीछे कोई ऐसी शख्सियत ज़रूर होनी चाहिए जो इस घड़े के नीचे घड़ौची रखे ताकि ये ठहर जाएं। अगर इस तरह एक जगह ठहर जाएं तो फिर वहाँ से हिलाना मुश्किल हो जाता है। बुर्ज दलू के लोग पैदाइशी तौर पर पढ़ाई की तरफ तवज्जो देते हैं। बाज़ औक़ात बग़ैर मकसद की डिग्री हासिल करते हैं, मंजिल का तयन नहीं कर पाते। अगर किसी वजह से तालीमी सिलसिला मुनक़ता हो भी जाए तो भी कोई ना कोई ऐसा काम करते हैं जो इनकी इंफरादियत कायम रखे। बुर्ज दलू के लोग क़द्रे ख़ुद पसंद और तारीफ़ पसंद होते हैं। बहुत कम किसी की तक़लीद करते हैं, हसास होते हैं, जिद्दत पसंद होते हैं, इसलिए बिला वजह तनकीद पसंद नहीं करते। मुसीबत ज़्यादा लोगों की मदद करना अपना फ़र्ज़ समझते हैं। इनकी खूब मदद करते हैं, हाथ के सख़ी होते हैं, मगर फजूल खर्च नहीं होते। मिजाज बदलता रहता है, कभी मोहतात नज़र आते हैं और कभी तबीयत हंसी मजाक और लतीफ़ा गोई की तरफ माइल होती है। दलू के लोगों में ये खूबी ख़ास तौर पर होती है कि वो जिस चीज़ का इल्म नहीं रखते इसके मुतालिक साफ साफ बता देते हैं कि मुझे इसका इल्म नहीं। इसमें वो आर महसूस नहीं करते। जानने और सीखने का अमल इनके लिए हमेशा जारी रहता है। दिलों बज़ाहिर रोबो दबदबा और शान व शौकत के मालिक होते हैं, लेकिन अगर इनके करीब जाकर देखा जाए तो नरम दिल इंसान, दोस्त और बड़ी हद तक मिस्कीन होते हैं। किसी की तवाज़ा करके खुश होते हैं, हर महफिल में जाते हैं और अजनबियत महसूस नहीं करते, मगर मिजाज के हाथों मजबूर होकर महफिलें बदलते रहते हैं। अगर कोई बात हो जाए तो वहाँ से नाराज़ हुए बगैर चले आते हैं, फिर लौटकर कभी उधर का रुख नहीं करते। अब जानते हैं दलू मर्द के बारे में। दलू मर्द दौलतमंद पाकदामन होते हैं। जिस कदर बुज़ुर्ग होते जाते हैं इस कदर इनका काम नेक होता जाता है। रोमांटिक होते हैं, इश्क करना और उसे परवान चढ़ाना भी इनकी ज़िंदगी का मकसद होता है। एक वक्त में कई कई औरतों से ताल्लुक़ होता है, लेकिन अपनी असली मोहब्बत का किसी को कानो कान खबर नहीं होने देते। अपने इर्द गिर्द रंगीनियाँ जमा रखते हैं और इन रंगीनियों में रहने के बावजूद सरगर्दां रहते हैं। इनमें ये ख़ासियत होती है कि ये बहुत रोमानवी होते हैं, रोमांस में भी इंफरादियत पसंद होते हैं और इनका इंतखाब भी ऐसा होता है जिसमें बहुत ज़्यादा कशिश हो। ये अपनी पसंद के लिए आसमान से तारे तोड़ कर लाने के चक्कर में रहते हैं। दुनिया का हर काम कर गुजरते हैं, अक्सर फिर भी इनकी पसंद इनके हाथ नहीं आती। दुल्हों मर्दों के साथ ये रहता है
کہ ان کی پسند کے ساتھ ان کے رویہ جارحانہ ہوتا ہے. ان کی پسند ان کے ساتھ اکثر محبت کا اظہار بڑا احسان جتا کر کرتی ہے اور انہیں محسوس ہوتا ہے کہ وہ شاید ان سے پیار نہیں کرتی یا اظہار نہیں کرتی. دلو مرد عشق میں اپنا ثانی نہیں رکھتے. اگر یہ کسی ایک جگہ صحیح سے دل لگا لیں تو اس کو آخر تک نبھانے کی کوشش کرتے ہیں. اگر یہ شاعر یا ادیب ہوں تو سونے پہ سہاگا ہوتا ہے. ان کی اپنی خود پسندی ان کے چاہنے والوں کی تعداد سے تسکین پاتی رہتی ہے. انہیں اپنے دل کا حال کسی سے نہیں کہنا چاہیے کیونکہ ان کے دشمن اور بدگو بہت ہوتے ہیں. ان کی زندگی میں ایک بڑا بھاری رنج آتا ہے لیکن انجام بہتر ہوتا ہے. کسی کی ضمانت کرنا ان کے لیے بالکل مناسب نہیں. ان پہ اکثر بہتان بھی لگتے ہیں. چاہیے کہ یہ خدا پر بھروسہ رکھیں اور صبر کریں. سفر ان کے لیے قبلہ رخ کرنا بہتر رہتا ہے. خرید و فروخت اور زراعت ان کے حق میں مفید ہے. کوئی حرام مال ان کے لیے بالکل بھی مناسب نہیں. زندگی عیش و عشرت سے گزرتی ہے. مال بہت آتا ہے. ماں باپ سے راحت پاتا ہے لیکن ان سے دوری اختیار کرتا ہے. 2 عورتوں سے نکاح کرتا ہے. اس کے پاس کام ناشائستہ ہوتے ہیں تو قبول کر لینا چاہیے. جو بھی اہم کام پیش آئے گا جلد از جلد انجام کو پہنچے گا. یہ علم میں حریص ہوتا ہے اور کسی قدر آتش مزاج ہوتا ہے لیکن دل میں کینہ نہیں رکھتا. اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یا علیمو یا حلیمو اور یا حیو یا قیمو کا ورد ان کے لیے بہت بہتر اور مناسب لگتا ہے. آپ جانتے ہیں کچھ باتیں دل و خواتین کے بارے میں. دل و خواتین عموماً گورے یا سانولے رنگ میں ہوتی ہیں. جازب نظر، بامروت اور اپنی زندگی میں کامیاب و کامران ہوتی ہیں. قدرت نے ان میں بے پناہ کشش رکھی ہوتی ہے. ان کی حرکات و سکنات میں جس سے مخالف کے لیے بہت کشش ہوتی ہے. ماہرین کا متفقہ فیصلہ یہ ہے کہ برج دلو کی عورت کشش کے اعتبار سے صف اول میں شمار ہوتی ہے. یہ برج چونکہ مذکر ہے اس لیے ان میں مردانہ اور حاکمانہ پن زیادہ ہوتا ہے. انتہا پسند ہوتی ہیں، کبھی درمیانی راستہ اختیار نہیں کرتی. جو چیز اچھی لگے اسے ہر صورت حاصل کر لیتی ہیں. اگر یہ بغاوت پر اتر آئیں تو پھر کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتی. برج دلو کی خواتین میں خوبی یا خامی یہ ہوتی ہے کہ ٹوٹ کر عشق کرتی ہیں لیکن شادی کرنے سے گریز کرتی ہیں اور یہ مسئلہ درمیان میں لٹکائے رکھتی ہیں. بلا کی ذہین ہوتی ہیں، معاملہ فہم ہوتی ہیں، ہمیشہ اپنی انفرادیت قائم رکھتی ہیں. اگر انہیں یہ پتہ چل جائے کہ یہاں پذیرائی کم ہوا ہے تو خاموشی سے زندگی سے نکل جاتی ہیں، پھر دوبارہ ہاتھ نہیں آتی. دل و خواتین نہ صرف اپنی بلکہ جس کی زندگی میں داخل ہوں اس کی بھی زندگی ہنگامہ خیز بنا دیتی ہیں. حقیقت یہ ہے کہ جس مرد پر ان کی نگاہ ناز پڑ جائے اس کی زندگی بھی رنگینی اور دلچسپی پیدا ہو جاتی ہے. حسن کے تلسم سے وہ عمر بھر نہیں نکل سکتا. ایک بیت کے مطابق ایک بیوی میں 3 خوبیاں ہونی چاہیے. وہ تھوڑی سی ماں ہو، تھوڑی سی بیوی ہو اور تھوڑی سی آوارہ ہو، اور یہ تمام خوبیاں اس میں موجود ہوتی ہیں. ان عورتوں میں نسوانیت بہت ہوتی ہے. جذبات طوفانی ٹھاٹے مارتا لیکن خود پر قابو پانے کی قدرت بھی رکھتی ہیں. ان کی حرکات و سکنات جس سے مخالف کے لیے بہت پرکشش ہوتی ہے. یہ عشق میں اپنا ثانی نہیں رکھتی. ان پر تہمت اور بہتان بہت لگتے ہیں لیکن عزت پر فرق نہیں آتا. عمر اچھی کٹتی ہے، البتہ درمیان میں کچھ دن پریشانی ضرور آتی ہے. والدین سے نفع وسعت ملتا ہے، بہن بھائیوں سے نفع کم ملتا ہے. شوہر مہربان رہتا ہے. 12 بچے عموماً ان کی قسمت میں ہوتے ہیں. شریک حیات دلو عورتوں کے لیے میزان مرد بہت مفید رہتا ہے کیونکہ دلو عورت زندگی کو ہنگامہ خیز بنا دیتی ہے.
میزان مرد ساری زندگی اس کے تلسم میں گرفتار رہتا ہے۔ دل و عورت کے لیے دل و مرد اس طرح کامیاب و موضوع شوہر ثابت ہو سکتا ہے کہ اسے چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کو دھوکہ نہ دیں، کیونکہ وہ صاف اور سچی بات سننے کی عادی ہوتی ہے۔ اس کی شخصیت کو نہ صرف دل و جان سے تسلیم کیا جائے بلکہ اس کی جائز تعریف کی جائے اور اسے ہر معاملے میں اہمیت بھی دی جائے۔ اس کی دلی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا محبوب اسے ہر وقت یاد رکھے، اسے تحفے تحائف سے نوازتا رہے، اس کی باتوں کو نہ صرف غور سے سنے بلکہ اس کی نصیحتوں پہ عمل کرے۔ یہ سب خوبیاں برج دلو کی خواتین میں ہوتی ہیں۔ وہی ان سب خوبیوں پر پورا اتر سکتا ہے۔ اگر اس میں پسند کی شادی ہو تو پرسونے پر سہاگا ہوتا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے جذبات کی قدر کرتے ہیں۔ اس طرح یہ شادی نہ صرف کامیاب ہوتی ہے بلکہ مثالی بھی ہوتی ہے۔ برج دلو کی خواتین کے لیے سورہ الفاتحہ کا نقش اکثر اعظم کا درجہ رکھتا ہے۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیکم ما انتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم کا ورد اور حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم کا ورد ان کے لیے بہت بہتر اور خوب رہتا ہے۔ تو ویئرس، یہ تھیں چند باتیں، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور اس چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔